غلطی اور شیطان کا وسوسہ ہے. یہ سٹیپ بائی سٹیپ ہی بندے نے آگے بڑھنا ہے, اور یہ ساری چیزیں بندے کو مرشد کی بارگاہ سے ہی ملنی ہیں. تو جتنی زیادہ کامل محبت ہوگی مرید کے اندر اپنے پیر کی, اتنا ہی زیادہ اللہ کریم اسے عمل میں استقامت بھی عطا فرمائے گا اور صاحب مقام بھی بنائے گا. جب مرید کو, خلیفہ کو اپنے مرشد سے کامل محبت ہوتی ہے, تو وہ مرید ان چیزوں کو, ان کمالات کو حاصل کر لیتا ہے جو اللہ کریم نے اس کے مرشد کو عطا کی ہیں. تو دوست اور بھائیو, اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے, اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پکی سچی محبت نصیب فرمائے. ابھی ذکر کر لیتے ہیں, پھر دعا کر لیتے ہیں. تو یہ بھی 58 منٹ میرے خیال ہو گئے ہیں, اگر بند نہ ہو جائے کال, اگر بند ہو گئی تو پھر دوبارہ کرنی پڑے گی. وما علینا الا البلاغ المبین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, علی بذکر اللہ تطمئن القلوب. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کرو. جل جلاله المراقب اللهم صل وسلم على محمد الصالح التاج المعراج والاخر والانذار ضعف البلاء والوباء القاتل والمرض واللهم اسم المكتوب المرفوع سيد العرب المقدس المعتر المتحر شمس الدعاء بدر الدجى صدر سفر وسدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب ومطلوب مقصود ومقصود ومجود سيد المرسلين خاتم النبي شفيع المذنبين رئيس الغريب بسباه المقربين محب الفقراء والغرباء المساكين سيد الثقلين والحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين معنا سلم
الله أكبر صلى الله تعالى عليه وآله وبارك وسلم. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. اور اللہ کریم نے ارشاد فرمایا جس نے میری یاد سے منہ موڑا تو بے شک اس کے لیے تنگ زندگانی ہے اور قیامت کے روز سے اندھا اٹھایا جائے گا. اللہ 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 وإطرتي بعدد كل معلوم لك.
اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته. صلي على محمد وآله وعترته بهذا كل ما نقول، اللهم صل على محمد وآله وعترته، محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، اللهم صل محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، اللهم صل على محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، محمد وآله وعترته بهذا كل ما علم لك، آمین. اللہم صلی اللہ سینا ورن محمد وآلہ وآلہ. سبھی دوست مل کے میرے ساتھ پڑھیں، اللہم صلی اللہ سیدنا محمد مختلف الملوانی وتعاقب الأسرار وكر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام، وبارك وسلم عليه كثيراً كثيراً كثيراً. آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بلند واسي آمين كه بلند واسي. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. یا الہ العالمین، تیرے فضل و کرم سے، تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جمیلہ سے، تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر خیر ہوا، سالانہ میلاد پاک کے محفل منعقد ہوئی، مہانہ محفل ذکر بخشش و جنت منعقد ہوئی، اس کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں شرف قبولیت عطا فرما، تمام سالکین مریدین محبین مخلصین عزیز و اقربا خلفاء، تمام سالکین مریدین محبین مخلصین عزیز و اقربا خلفاء، ہمارے والدین کریمین، دادی دادا نانی نانا جو اس دنیا سے چلے گئے، سب کی مغفرت فرما دے، سب کے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما دے، سب کی نیکی قبول و مقبول فرما دے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، انہ هو التواب الرحیم. یا الہ العالمین، تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ تو نیک محفل میں بیٹھنے والے کو بخش دیتا ہے. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، ہم سب کی نیکی قبول و مقبول فرما. یا الہ العالمین، جماعت السالکین کو دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما، دنیا کے کونے کونے تک اپنا اور اپنے محبوب کا پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے.
إن الله على كل شيء قدير إنه هو التواب الرحيم على تمام صالحين مريدين محبين خلقاء فولا خلفاء ويلا راهي حق والاستقامة تافرما بحابل وبقائدك جانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سب کو ہماری قیامت تک آنے والی اولاد کو ہر قسم کی تکلیف پریشانی دکھ رنج و علم آفات و بلیات ذلت رسوائی قید محتاجی قرض جادو ٹونا کالا علم حسد بغض کینہ سے ظلم و ستم سے یا اللہ محفوظ فرما محتاجی سے محفوظ فرما یا الہ العالمین زندگی میں جتنی بھی نیکی تیرے فضل و کرم سے ہوئی سب کی سب اپنی بارگاہ ربوبت میں شرف قبولیت عطا فرما اور جتنی خطائیں قصدن صاحبن ہوئی سب کی سب یا اللہ سب کی معاف فرما ان اللہ علی کل شیء قدیر واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب آتنا ان اللہ علی کل شیء قدیر وصلی اللہ تعالی علی رسولی وعلی آلہ وصحابہ وازواجہ ذریاتہ وبناتہ آل بیتہ اولیائے امتی اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین ابھی آپ کے ادھر نماز عصر کا وقت بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں کہ تمام خلفاء کی جو محافل کروانے کی ڈیوٹی لگی ہے اس کو باقاعدگی سے منعقد کریں اور ماہانہ محفل میں باقاعدگی سے حاضری دیں ناغا نہ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں محنت کریں اسی میں یہ عظمت ہے اسی میں یہ سب کچھ ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا آخرت کی کامیابی عطا فرمائے ابھی ماشاءاللہ امریکہ میں ادھر نیو جرسی میں بیزی ہوں تو اسی طرح ایک مہینے کا ٹور ہے تو روزانہ کی ماشاءاللہ بنیاد پہ محافل ہو رہی ہیں اور بیان ہو رہا ہے انشاءاللہ فیس بک کے اوپر سارے لیکچرز وغیرہ یکے بعد دیگر بھیجتا رہوں گا تو آپ اپنی جگہ پہ محنت اور کوشش جاری رکھیں اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا آخرت کی کامیابی عطا فرمائے اور تمام نمازی حضرات جو آئے ہیں تشریف لائے ہیں وہ لنگر کھا کے تو پھر جائیں میری طرف سے تمام شرکاء کو تمام مریدین و خلفاء کو درجہ بدرجہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ رابطہ رہے گا اور یہ شراز کے پاس میرا نمبر ہے امریکہ کا آپ جو لوگ دوست اب آپ فون کرنا چاہیں وہ فون کر سکتے ہیں بارک اللہ اللہ حافظ فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نماز عصر ادا فرما لیں